बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। आप मेरा चैनल देखते हैं, सपोर्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी आपके लिए लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन होती है वो जो है आपको शेयर करते रहते हैं। तो ज़ारा कत्ल केस के हवाले से मुख्तलफ क्या सराइयाँ हो रही थीं, तो मैंने सोचा कि आज फिर काफ़ी दिन के बाद ज़ारा के मुतल्लिक़ एक वीडियो बनाई जाए, क्योंकि ज़ारा के शोहर कदीर ने 2 टिकट सऊदी अरब के लिए जो करवा लिए हैं, उनके मुतल्लिक़ बताता हूं कि वो 2 टिकट किसके हैं। दूसरा ये भी बताऊंगा कि ज़ारा के कत्ल होने के बाद क्या कदीर ने दूसरी शादी कर ली, क्या ये टिकट दूसरी बेगम का है या किसी और का, किस दिन सऊदी अरब जा रहा है, और शबीर के साथ उसके मामलात क्या तय पाए हैं। क्या शबीर ने 10 करोड़ रुपए की ऑफर जो है वो कबूल कर ली है या ठुकरा दी है, और क्या कातिल जो हैं सुगरा, यास्मीन, अब्दुल्ला और नदीम उर्फ सोनी, उनके मुतल्लिक़ जेल से कोई खबर आई और वो क्या कहते हैं, उनकी क्या जो है सूरत हाल है जेल में। तीसरी खबर आती है कि जो उसकी बहन साइमा है उसके मुतल्लिक़ कि वो उसकी बच्चियां वो क्या कर रही हैं इस वक्त। और फिर बात करेंगे एंड पे कि ज़ारा की जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें क्या क्या नए इंकशाफात हुए हैं, और मोबाइल के जो डाटा जो है वो रिकवर हुआ है, तो उसमें से क्या क्या रिपोर्टें जो हैं आज हासिल हुई हैं, तो उसके मुतालिक बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ज़ारा जो शबीर की बेटी है, कदीर की बेगम थी, उसे 10 नवंबर को सुबह फजर के वक़्त उन जालिमों ने सांस दबाकर उसके चेहरे पर वो तकिया रख के उसे मारा, और फिर उसके टुकड़े करके उसकी लाश को मुख्तलिफ बोरियों में, थैलों में बंद करके एक गंदे नाले में फेंक दिया, और मुतमिन हो के बैठ गए कि अब हमने अपना काम कर लिया है। अब हम, शायद उनके जहन में यही था कि हम पुलिस की हिरासत में नहीं जाएंगे, क्योंकि हमारा जो है ये जो प्रोग्राम उनका जो कहते हैं कि देसी जुबान में कि प्रोग्राम ते बढ़ गया, उन्हें क्या पता था कि हमारा प्रोग्राम बढ़ जाएगा और हम पकड़े जाएंगे। वो तो ये समझते थे कि हमने अपना काम कर लिया, खैर खैरियत से ख़त्म हो गया और हम फारग हैं। अब उसकी सारी जायदाद, उसके सारे जेवरात, उसके पैसे हम उसको अपने कब्जे में कर लेंगे और उससे जान छूट जाएगी। उन्हें क्या पता था कि हमें सारी जिंदगी जेल की सलाखों के पीछे गुजारनी पड़ेगी। तो दोस्तों, बात यह है कि ज़ारा की रिपोर्ट्स जो हैं वो आ गई हैं। उसमें डॉक्टरों की टीम ने जो इंकशाफात किए हैं, जो क्लियर किया है, रिपोर्ट के हवाले से जो बातें आई हैं सामने, अभी तक की जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं उसमें कहीं भी ये बात क्लियर नहीं हुई कि ज़ारा को जहर दिया गया हो। क्लियर रिपोर्ट है कि ज़ारा को जहर नहीं दिया गया, कोई नशा आवर चीज नहीं दी गई, बल्कि उसके फेफड़ों के ऊपर दबाव और उसके दिल के ऊपर दबाव, जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें आया है कि उसके दिल और फेफड़ों के ऊपर दबाव नजर आया है। तो दबाव का मतलब यही है कि उसे सांस दबा के उसके चेहरे पे जब तकिया रख के दबाया गया तो वो तड़प के फौत हो गई, इस दुनिया फानी से चली गई, इन जालिमों के हाथों वो कत्ल हो गई। अब इसके बाद बात करते हैं कि क्या
زارا جو ہم بھی بتاتے رہے، باقی ان کے بھی بتاتے رہے، مختلف لوگوں، ان کے عزیز و اقارب، ان کی خالہ اور مختلف لوگوں کی زبان سے جو چیزیں نکل رہی تھی، جو انفارمیشن شیئر ہو رہی تھی، وہ یہ تھی کہ زارا حاملہ تھی. لیکن رپورٹ میں اس طرح کا بھی کوئی انکشاف نہیں ہوا، کوئی اس طرح کی بات سامنے نہیں آئی. اس کا مطلب ہے کہ زارا حاملہ بھی نہیں تھی. زارا کے والد نے اور زارا کے شوہر قدیر نے جو انکشاف کیا تھا، جو بتایا تھا کہ جی زارا حاملہ نہیں تھی، ان کی بات جو ہے وہ سچ ثابت ہوئی. زارا جو ہے وہ حاملہ نہیں تھی، وہ امید سے نہیں تھی. دوستو اب بات کرتے ہیں یاسمین کے حوالے سے کہ یاسمین کی بیٹیاں جو بتایا جاتا ہے کہ جواں ہیں، وہ اس وقت ان کے کوئی عزیز ہیں، دوست ہیں، ان کے میاں کے ایجنٹ ہیں منڈی بہاؤدین، وہ ان کے پاس ہیں اور ان کی عزتیں وہاں محفوظ نہیں ہیں. مختلف حقائق مختلف دوستوں نے جو اب تک کی رپورٹ دی ہے، میں وہ بتا رہا ہوں کیونکہ میں نے کوئی جا کے نہیں دیکھا یا میرے پاس نہیں رہتی کہ میں بتا سکوں. لیکن جو حقائق بتاتے ہیں وہ میں بات آپ کو بتا رہا ہوں. بتایا جا رہا ہے کہ ان کی عزتیں وہاں محفوظ نہیں ہیں کیونکہ وہ ایک انسانی سمگلر ہے اور کوئی ایسا کوئی ایماندار یا نیک سیرت انسان نہیں ہے جس کے پاس اس نے اپنی بیٹیوں کو رکھا ہے. تو اسے بہتر تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں کو اپنے کسی عزیز کے ہاں رکھوا دیتا. وہ ان کی خالہ جو جیل سے رہا ہو گئی ہے اس کے پاس رکھا دیتے. لیکن شاید انہوں نے کیا سوچا ہوگا، کیوں ان کے پاس نہیں رکھوایا. کسی نے رکھنا پسند نہیں کیا یا انہوں نے رکھوانا پسند نہیں کیا، یہ اللہ جانتا ہے یا وہ لوگ جانتے ہیں جن کے ساتھ یہ بیتی ہے. اب بات کرتے ہیں کہ یہ ٹکٹ کی بات میں بعد میں بتاتا ہوں. بات کرتے ہیں کہ اب جو یاسمین کا شوہر ہے تنویر، یہ اٹلی میں ہوتا ہے. وہ اٹلی میں بیٹھ کے زارا کے قتل کی بولیاں لگا رہا ہے، اس کے خون کی بولیاں لگا رہا ہے. مختلف حقائق جو سامنے ابھی تک آئے ہیں، پہلے کہتے تھے کہ جی اس نے کوئی 2 کروڑ کی آفر کی ہے، پھر وہ آفر بڑھتی 3 سے 4، 4 سے 5 اور 5 سے 6 اور 6 سے 7 اور 7 سے 8 اور 8 سے 9 اور اس وقت شاید وہ 10 کروڑ کو بھی کراس کر گئی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جی 10 کروڑ روپے لے لیں اور اس کیس کو رفع دفع کریں، ملزموں کی ضمانتیں ہونے دیں کیونکہ زارا اس دنیا سے چلی گئی، اب وہ واپس تو نہیں آئے گی. تو یہ معاملات جو ہیں یہیں ختم کریں. ہماری رشتہ داری ہے، تعلق داری ہے، اسے ختم نہ کریں اور آپس میں صلح صفائی کر لیں. تو یہ معاملات جو ہیں، مطلب ایک بندہ اگر سوچے تھوڑی دیر کے لیے، بندہ یہ سوچ لے کہ یار اگر اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، کسی کی اپنی بیٹی بہن کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہو تو کیا وہ اس طرح خون کا سودا کرے گا؟ بڑا مشکل معاملات ہے. لیکن یہ پاکستان میں، ہمارے ملک میں یہ قانون موجود ہے کہ اگر دونوں پارٹیاں آپس میں بیٹھ کے کوئی ڈیل کر لیتی ہیں، کوئی مکا کر لیتی ہیں پیسے لے کے، اگر وہ چاہتا ہے کہ خون معاف کرنا چاہتا ہے اس کے وارث، تو وہ کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ ملزموں کو ہو سکتا ہے. اور یہ ملزم جن کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ یہ اٹلی میں بیٹھا ہوا ہے، قدیر جو ہے وہ پاکستان میں، قدیر کی جو ماں ہے اس کا پاکستان میں بڑا کاروبار ہے، شادی ہال ہیں. قدیر سعودی عرب میں اچھے خاصا کاروبار چلا رہا ہے، جو پہلے اس کا باپ چلاتا تھا اب وہ اسے ہولڈ کرتا ہے. تو اس طرح انہیں پیسے کا گھمنڈ جو ہوتا ہے جو وہ تو تھا. اور ہو سکتا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں ہوتے ہوئے یہ جو معاملات آج تک ہو رہے ہیں، بہت سے ملزم پیسے کے بل بوتے پہ
آزاد ہو جاتے ہیں، بری ہو جاتے ہیں، تو انہوں نے بھی شاید یہی سوچا ہوگا کہ ہمارے پاس پیسے وافر ہیں، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، مہینہ 2 مہینے جیل میں رہیں گے، ڈیل ہو جائے گی، پیسے دے دیں گے اور واپس اپنے گھر آ جائیں گے۔ کیونکہ اس طرح کے معاملات جو ہیں پاکستان میں ہوتے رہتے ہیں، اور یہ بھی یہی سوچتے ہوں گے ڈیفینیٹ، کیونکہ میرے ذہن میں تو یہی آتا ہے کہ ان کے ذہن میں بھی یہی ہوگا کہ کیا ہوگا یار، زیادہ سے زیادہ پیسے دینے پڑیں گے، پیسے دے دیں گے، پیسے ہمارے پاس ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اب قدیر اپنے گھر واپس آ چکا ہے، اور جو لوگوں سے اس نے پیسے لینے تھے، ریکور کرنے تھے، مطلب وہ پیسے جو زارا کی الماری کو کاٹ کر اس کے پیسے ادھر ادھر ہوئے تھے، جن کے متعلق بتایا جاتا تھا کہ کچھ جو چیزیں ہیں وہ یاسمین کے گھر سے ریکور ہو گئی ہیں، جس میں زیور تھا، ریال تھے، کرنسی تھی، لیکن وہ 100% تو نہیں ہوئے تھے، خیر کچھ نہ کچھ وہ وصول ہو گئے تھے۔ اب وہ پیسے جو اس کے لاکر کو کاٹ کر وہ غائب کیے گئے تھے، وہ کہاں گئے، کس نے کیے، کس کے پاس سے برآمد ہوئے، وہ قدیر اپنے طور پہ اس میں پولیس کو ملوث نہیں کرنا چاہتا، اور اپنے طور پہ اپنے گھر میں بیٹھ کے وہ سارے معاملات جو ہیں وہ حل کرتا نظر آ رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ وہ معاملات حل کرنے میں کامیاب بھی ہو گیا ہو، کیونکہ اس کے بعد کوئی ایسا ان کا بیان نہیں آیا جس میں پتہ چل سکے کہ اس کی رقم جو انہوں نے اس کے لاکر کو کاٹا اور اس کے اندر سے غائب کی، وہ کہاں گئی۔ تو بتانے والے بتا رہے ہیں کہ وہ رقم قدیر نے ریکور کر لی ہے، اس میں پولیس کو ملوث نہیں کیا، کیونکہ ظاہر ہے وہ اس کے اپنے ہی ہوں گے، اس کے ماموں ہوں گے، اس کی بہن ہوگی، اس کے کوئی اور عزیز و اقارب ہوں گے جن کے پاس وہ رقم جو ہے وہ کاٹ کے رکھوائی گئی تھی، تو وہ اسے مل گئی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ قدیر نے جو 2 ٹکٹ کروائے ہیں سعودی عرب جانے کے لیے، اس میں کیا حقیقت ہے، کیونکہ بہت سے اینکر، بہت سے ہمارے یوٹیوبر بھائی یہ بتا رہے تھے کہ 2 ٹکٹیں کروانے کا مقصد اپنی بیگم کو ساتھ لے جانا تھا، جو اس نے شادی پہلے سے کی ہوئی ہے یا اب کی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس نے پہلے سے شادی کی ہوئی ہے، جس کی وجہ میں یہ قتل ہوئی ہے، تو اس کو ساتھ لے کے جائے گا، اس لیے 2 ٹکٹ کروائے گئے ہیں۔ کچھ کہتے ہیں نہیں جی، یہ زارا کے قتل ہونے کے بعد اس نے دوسری شادی کی ہے، اس کو ساتھ لے جا رہا ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ بڑی اہم کانہ بات ہے۔ دیکھیں، اگر کوئی بندہ دوسری شادی کرتا ہے اور وہ اپنی بیگم کو لے کے ساتھ جانا چاہتا ہے، تو اس کے لیے پہلے اس کے کاغذات مکمل کرنے پڑتے ہیں، اس کے شناختی کارڈ تبدیل کرنے پڑتے ہیں، پاسپورٹ کی تبدیلی ہوتی ہے، اور آج کل پاکستان میں شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کے جو معاملات ہیں یہ تو بڑے پیچیدہ ہوئے ہیں، مہینوں لگ رہے ہیں پاسپورٹ بنوانے کے لیے۔ تو یہ اتنی جلدی میرا خیال ہے یہ ممکن نہیں ہوتا کہ کوئی کہے کہ جی اتنی جلدی اس نے اپنے جو پاسپورٹ بھی بنوا لیے اور اس نے شادی بھی کر لی اور اپنی بیگم کو ساتھ لے کے جا رہا ہے۔ میرے علم میں جو رپورٹ آئی ہے، جو ڈیفینیٹ مطلب یہ میرا خیال ہے کلیئر بات ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، وہ یہ ہے کہ قدیر اپنے بیٹے شافع کو ساتھ لے کے سعودی عرب جا رہا ہے، اور جو ٹکٹ 2 کروائے ہیں اس میں ایک ٹکٹ اس کا اپنا ہے، قدیر کے نام سے ہے، اور دوسرا ٹکٹ شافع کا ہے، جو اس کا بیٹا ہے 2.5 سال کا ہے، اس کو لے کے وہ باہر جا رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ اپنے بیٹے کو یہاں پاکستان میں کسی کے حوالے کر کے، کسی کے سپرد کر کے جائے، کیونکہ اسے اب کسی پہ اعتبار نہیں رہا۔ جب اس کی ماں، اس کی بہن، اس کے بھانجے پہ انسان کا اعتبار اٹھ جائے، وہ اس کی فیملی کو قتل کر دیں اور اس کا گھر اجاڑ دیں، تو کسی اور پہ کیا بندہ اعتماد کر سکتا ہے؟ نہ وہ اپنے سسر پہ اعتبار کر رہا ہے کہ اس کے حوالے بچہ کر کے چلا جائے، کیونکہ یہاں بھی اسے نظر آتا ہے کہ یہ خود اکیلا ہے، یہ اب کیسے میرے بچے کو جو ہے وہ سپورٹ کرے گا، یا اسے کیسے اس کی پرورش کرے گا، کیسے اسے سنبھالے گا۔ تو وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بچے کو خود ساتھ لے کے سعودی عرب چلا جاؤں، اور سعودی عرب میں عورتیں مل جاتی ہیں،
जैसे वहाँ का एक कल्चर है कि लोग अपने बच्चे को पैदा करते हैं और उनको दूध पिलाने के लिए, उनकी परवरिश करने के लिए औरतें, जो गरीब औरतें हैं, उनको हायर कर लेते हैं और वो औरतें उनके दूध पिलाती हैं और 3-4 साल तक उसकी परवरिश करके माँ बाप के हवाले कर देती हैं। शायद इसी तरह का कोई सिलसिला जो है वो भी कर लेगा, कोई औरत हायर कर लेगा तो उसके पास अपने बच्चे को रखवा देगा और वो समझेगा कि मेरा बच्चा महफूज है, क्योंकि पाकिस्तान की फ़ज़ा जो है इस वक्त वो इतनी खुशगवार नहीं है कि वो समझे कि मेरा बच्चा यहाँ महफूज रहेगा या वो अल्लाह माफ़ करे किसी और हत्थे ना चढ़ जाए, क्योंकि जिन्होंने उसकी बेगम को कत्ल कर दिया वो इस मासूम बच्चे को कत्ल करते हुए या इसको एक्सपायर करते हुए उन्हें कौन सा टाइम लगेगा। उनकी आंखों के आगे खून जो है वो खोल रहा है, वो पता नहीं उसकी सारी जायदाद के पीछे पड़े हुए हैं। इसके पीछे कौन से हकायक हैं जो अभी तक सामने नहीं आए, क्योंकि शब्बीर की कदीर की जो प्रॉपर्टी है, उसके शादी हाल जो हैं, वो उसका घर जो है, उसके बैंक बैलेंस जो है, जाहिर है वो उसका अकेला मालिक था। अब उसका बेटा, उसकी बेगम थी, उसकी बेगम को इन्होंने अपने रास्ते से हटा दिया, उसे कत्ल कर दिया। अब आ जाके पीछे उसका वारिस एक ही जो अकलौता बेटा है इस वक्त तक शाफे है, तो शाफे को भी अगर खुदा न खास्ता वो नुकसान पहुंचा देते हैं तो फिर जाहिर है वो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो कहेंगे जी इसका कोई वारिस नहीं रहा, तो ये प्रॉपर्टी जो है वो अपने कब्जे में कर लें, क्योंकि वो तो बेचारा बाहर रहता है, वो बाहर बैठ के कैसे अपनी प्रॉपर्टी की हिफाजत करेगा। पाकिस्तान में आजकल जो हालात हैं जिस तरह के, उसमें इस तरह के मामलात को संभालना बड़ा मुश्किल काम है। तो दोस्तों, शब्बीर के हवाले से बात करते हैं कि शब्बीर को जो करोड़ों रुपए की ऑफर हो रही थी कि इस केस को रफा दफा करें, मुलजमों की जमानतें होने दें, उसके मुतल्लिक आज तक क्या हकायक सामने आए हैं, क्या रिपोर्ट सामने आई हैं, क्या ये ऑफरें जो हो रही थी ये सच हैं या हवा में तलवारें मारने के मुतरादफ हैं, क्या ये हकीकत भी है कि उसे 10 करोड़ की ऑफर की गई या वो झूठ था, पलंदा था। तो हमारे एक एंकर ने उनसे बकायदा इंटरव्यू करके पूछा है कि शब्बीर साहब बताएं कि जो बातें आजकल गर्दिश कर रही हैं कि आपको पैसों की ऑफर हो रही है, कोई 2 करोड़, 4 करोड़ और 6 करोड़ और 8 करोड़ और 10 करोड़ की आप बातें कर रहा है, आप बताएं जरा इसमें क्या सच है, क्या इसमें हकीकत है, क्योंकि आप जो बात बताएंगे उसे हम समझेंगे कि वो एक हकीकत पे मुबनी बात होगी, क्योंकि ऑफरें तो आपको हो रही हैं। तो शब्बीर ने बताया कि ये बात बिल्कुल सच है कि मुख्तलिफ लोगों के जरिए, अजीज़ो कारब हो सकता है, कोई दोस्त भी हो सकता है, उनके जरिए मुझे पैगाम भेजे जा रहे हैं कि पैसे ले लें और ये केस को रफा दफा कर दें, इसमें से अब क्या निकालना है, मरने वाली मर गई, अब आप अपनी जिंदगी जो है उसको ज़ाया ना करें केसों के चक्कर में, अदालतों के चक्कर में, जिले कचहरियों के चक्कर में। आप इस उम्र में जलीलो ख्वार होते रहेंगे, छोड़ें इन मामलात को और आराम से बैठ के अपनी जिंदगी गुजारें, बोलें बताएं कितने पैसे लेने हैं। तो मैंने इनकार कर दिया है कि नहीं, ऐसा नहीं, मुमकिन नहीं है, मैं पैसे नहीं लूंगा, मैं अपनी बेटी का खून माफ नहीं करूंगा, मैं इनको सजा होते देखना चाहता हूं। मैं भी चाहता हूं कि मेरी आंखों के सामने मेरी बेटी का फैसला हो और इन्हें सजा हो। तो एंकर ने पूछा कि सिर्फ ये बता दें कि कितनी तक ऑफर जो है उन्होंने कर दी है आपको। तो कदीर ने कहा बिल्कुल करोड़ों में है, ये मतलब आप 4 करोड़ भी कह सकते हैं, इसे 10 करोड़ भी कह सकते हैं, 8 करोड़ भी कह सकते हैं। बड़ी ऑफरें हुई हैं, छोटी ऑफरें नहीं हुई। तो मैं बहरहाल इन ऑफर को मैं रिफ्यूज करता हूं, मैं इस ऑफर को कबूल नहीं करता। मैं यही चाहता हूं कि मुझे इंसाफ मिले, मेरी बेटी का खून जो हुआ है, इन्होंने जो जालमाना हरकत की है, उसके जिस्म के टुकड़े करके उसको फेंका है, गंदे नाले में फेंका है। मैं देखना चाहता हूं कि मेरी आंखों के सामने इनको भी सजा मिले, इनके भी इसी तरह जिस्म के टुकड़े किए जाएं और इनको भी इसी तरह गंदे नाले में बहा दिया जाए। तो दोस्तों, अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासर हो।
جتنی انفارمیشن میرے پاس اب تک آئی تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. جب کوئی نئی انفارمیشن آئے گی انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس کے متعلق معلومات جو ہوں گی وہ بتاؤں گا. تو بہت شکریہ، بہت نوازش. آپ اس وقت تک میرا ویڈیو چینل دیکھ رہے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. وہ بھائی جو انہوں نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کیا کریں، پوچھا کریں. کوئی حقائق کوئی بات پوچھنی ہو تو پوچھ لیا کریں. الحمدللہ ہر بندے کے میسج کا میں جواب دیتا ہوں، بتاتا ہوں. جو بھی حقائق ہوتے ہیں انہیں کلیئر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو پوچھ لیا کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.